दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, अगर मुस्तकबिल के शहर का तज़किरा कोई 2022 में करता है तो आपके जहन में दो नाम आते हैं। एक तो न्योम सिटी का और दूसरे उसके बानी का, जिसका नाम है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, जिन्होंने इस कंसेप्ट को मुतारिफ कराया है। जी हाँ, मेरी नज़र में एक वीडियो गुजरी है जो यूथ क्लब के कुछ स्पीकर हैं, वो गुफ्तगू कर रहे हैं बैठे हुए न्योम सिटी के ऊपर, और मनफी तबसरे उनके मजबूर कर गए कि मैं आपकी खिदमत में हकीकत पेश कर सकूं। जी हाँ, मोहम्मद अली साहब हैं, तोहा इब्न जलील साहब हैं और एक और साहब हैं, मैं नहीं जानता उनको, लेकिन मोहम्मद अली साहब चूँकि उनके ऊपर मैं पहले भी तबसरा कर चुका हूँ कि ये बग़ैर सोचे समझे, एक तो ये कि मुहक्किक तहकीक नहीं करते, अहादीस जो सुनते हैं वही पेश कर देते हैं। दूसरे ये कि ये साहब इस गुफ्तगू में, इसका टाइटल इन्होंने रखा है न्योम सिटी ऑफ दज्जाल, मोहम्मद अली, तोहा इब्न जलील और वगैरह वगैरह। तो अब आपको मैं पहले तो इनकी गुफ्तगू सुनवाऊंगा और फिर उस पर मुख्तसर सा तबसरा करूंगा। लेकिन इससे पहले अगर आप ये समझते हैं कि बर्र-ए-सग़ीर के अहले हदीसों को सऊदी अरब से वालिहाना अक़ीदत और मोहब्बत है तो आप हक़ बजानिब हैं, और आप अगर ये समझते हैं कि कोई सऊदी अरब के ख़िलाफ़ बोलता है और अहले हदीस उलमा और मशाइख उसको सुनना पसंद नहीं करते क्योंकि यहाँ ये सारे के सारे मुआहिद हैं और हम अक़ीदत की बुनियाद पर इनसे मोहब्बत रखते हैं, तो भी आप सही समझते हैं। लेकिन पाकिस्तान के कुछ लोग हैं जो कि मनफी प्रोपेगेंडा करते हैं सऊदी अरब को लेकर। अब न जाने कौन है, एक साहब हैं, उन्होंने जब इनको देखा मोहम्मद अली साहब को कि ये मनफी अटैक कर रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान की जानिब और मनफी बात कर रहे हैं न्योम सिटी के हवाले से, तो उन्होंने इस्लाह करी और फिर मौजू तब्दील तो हुआ, लेकिन कमा हक़्क़हू, जो कि होना चाहिए था, वो नहीं हो पाया। बहरहाल न्योम सिटी का नाम न्योम क्यों बना, मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। और इससे पहले कि ये मोहम्मद अली साहब न्योम सिटी क्यों नाम रखा गया, ये सुनिए। ये कहते हैं कि इस सिटी को फ्यूचर की सिटी कहा जाता है। बिल्कुल सिटी ऑफ फ्यूचर है ये। आप मेरी वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा। लाहौर के आप रहने वाले हैं, लाहौर में अगर सिटी न्योम सिटी के तर्ज पर सिटी बना दी जाए तो ज़मीनें पूरी खाली हो जाएंगी और प्योर हमारी आने वाली नस्लें जो पोल्यूशन फ्री दुनिया हो जाएगी वो सारी की सारी। People can search it out. By the way, अब इन्होंने यहाँ ये कहना शुरू किया है, क्या by the way? नियोम का हिब्रू में मतलब होता है एक दरिंदा सिफ्त इंसान। एक दरिंदा सिफ्त इंसान होता है हिब्रू जुबान में। अब ये कहते हैं कि ये न्यूम का माना, मुझे नहीं पता कि आपने यहाँ इसको तज़किरा क्यों किया है। क्या आपका इरादा मुस्बत पहलू से हम उसको लें या मनफी? अगर आप मुस्बत होता तो फिर अच्छे अंदाज में अच्छे अल्फाज में आप बोलते, लेकिन यहाँ क्या बोल रहे हैं? जानवर नुमा इंसान, तो एंटी क्राइस्ट। यहाँ जानवर नुमा इंसान, और इसका टाइटल भी दिया गया है कि ये न्योम सिटी सिटी ऑफ दज्जाल है, जिसको बताया जा रहा है कि ये फ्यूचर का शहर है और इसको दज्जाल का शहर बताया जा रहा है। अच्छा, अब सुनिए आगे। नियोम जो वो सिटी बना रहा है, लीनियर सिटी, न्योम जो वो सिटी बना रहा है। जब आप किसी कायद की बात करते हैं तो आप उर्दू ज़ुबान में ही तो आप तकरीर करते हैं, उर्दू ज़ुबान ही में ने तो आपको तारुफ कराया है। जब आप इस तरह के अल्फाज किसी सरबराह के बारे में इस्तेमाल करते हैं, हालांकि आपका हक़ है, आप किसी को पसंद करें ना करें, ये आपका हक़ है, लेकिन गैर मायारी अल्फाज अगर हम आपसे सुनेंगे, उसका इसका इस तरह के अल्फाज, तो बहरहाल हमें तकलीफ़ होती है, क्योंकि आपसे ये नस्लें, आने वाली जनरेशन और जनरेशन जो मौजूदा जनरेशन है वो कुछ सीखती है। तो गैर मायारी अल्फाज ना इस्तेमाल करें। मोहम्मद अली साहब से भी गुजारिश करूँगा और ये तोहा इब्न जलील और जो दूसरे इनके साथी हैं, इनकी इस्लाह की जाए और उलमा को, जो पाकिस्तान के उलमा हैं, ऐसे लोगों को बताया जाए कि आप जब सऊदी अरब के बारे में बोलें तो कम अज़ कम इंसाफ का दामन हाथ से ना छोड़ें। जी हाँ, अब मैं आपको लेकर चलता हूँ। अल अरबिया सऊदी अरब का बहुत बड़ा इदारा है,
اور اس نے لکھا ہے کہ جب سعودی عرب میں اس سٹی کے بارے میں کام کرنا شروع ہوا تو بہت سے لوگ سعودی عرب کی اس نام کی کہانی میں الجھ گئے کہ یہ نام ہی کیا ہے، اور جب اس نام کو شہزادہ محمد بن سلمان سے اس شہر کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے جس کے بارے میں کہا کہ وہ بدأت الرحلة الفعلیہ، یہ اس کی رپورٹ ہے، اخباریہ رپورٹ، جو یہاں کا بہت بڑا ادارہ ہے الاخباریہ، نیوز چینل بھی ہے اور اخبار بھی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کہانی کے پیچھے جب بات یہ کی گئی کہ اس کا نام کیا ہونا چاہیے تو شہزادہ محمد بن سلمان کے ویژن کے مطابق اس کو کہا گیا کہ اس کے ناموں کو جمع کیا جائے اور یہ مستقبل کی شہر ہوگا۔ تو چند نام جو پیش کیے گئے ان کی تعداد تقریباً 2000 تھی، اور 2000 ناموں میں سے بھی پھر 150 ناموں کو جمع کیا گیا، اور پھر جو مشاورتی کمیٹی بیٹھی اس مشاورتی کمیٹی نے 5 نام منتخب کیے، شارٹ لسٹ کیے، اور 5 ناموں میں سے بھی 2 نام تو ایسے تھے جو کہ شہزادہ محمد بن سلمان کے نام کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، NMBS اور یا نیوویا MBS۔ یہ 2 نام ایسے تھے جو کہ شہزادہ محمد بن سلمان کے نام سے جڑے ہوئے تھے، لیکن شہزادہ محمد بن سلمان نے ان کو بھی ریجیکٹ کر دیا اور کہا کہ اس شہر کے بنانے کا جو مقصد ہے وہ پوری دنیا کے لیے اس کے دروازے کھلے ہوں گے، تو ہم نہیں چاہتے کہ انہوں نے ولی عہد کے اس بنیادی خیال پر توجہ مرکوز کرنے کی بھی حمایت کی جو کمیٹی تھی کہ اس کا تعلق مغربی ہوگا اور نہ ہی اس کا تعلق مشرقی ہوگا، اور نہ ہی اسے خاص زبان اور ثقافت سے جوڑا جائے گا، کیونکہ اسے کبھی بھی متعصب یا تعصب کی نگاہ سے لوگ نہ دیکھیں۔ اس لیے اس کا نام جو کونسل کے ممبران اور کمیٹی کے ذمہ داران تھے انہوں نے کہا، سب نے یہ مشورہ کیا کہ اس کا نام مستقبل کی نمائندگی کرنے والا ہونا چاہیے، جو کہ آنے والی نسلوں کو تعصب سے پاک رکھے، اور اسی لیے اس شہر کا نام نیوم سٹی رکھا گیا۔ نیوم کا مطلب کیا ہے؟ اس کی جو 3 پہلے لفظ ہیں، the fourth letter, the first 3 letters from the ancient Greek، اس کے جو 3 الفاظ ہیں NEO، ان کا مطلب ہوتا ہے گریک میں نیو، جدید یا نیا، اور 4th لیٹر ہے M، اس کا مطلب ہوتا ہے مستقبل، تو اس کو ملا کر دیا گیا ہے نیوم سٹی، یعنی کہ مستقبل کی سٹی، مستقبل کا شہر۔ اب اگر آپ محمد علی صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ اس کا معنی یا اس کا جو نام رکھا گیا ہے، کیونکہ آپ کیا ضرورت تھی آپ کو یہ کہنے کی، مجھے یہ بتایا جائے کہ نیوم سٹی کا معنی اور مفہوم اس پیراہے میں، اس سیناریو میں جبکہ آپ گفتگو کر رہے ہیں سٹی آف فیوچر کی، تو اس منفی اس کے مثبت پہلوؤں کو آپ اجاگر نہ کرتے ہوئے منفی پہلوؤں کو آپ نے اجاگر کیا ہے، جو کہ آپ کے جذبات کی، آپ کے خیالات کی یا یوتھ کلب کے خیالات کی کم از کم تعارف کراتا ہے۔ تو میری گزارش یہ ہے یوتھ کلب کے ذمہ داران سے کہ اس طرح کے اسپیکرز کو آپ جب لے کر آئیں منظر عام پر، جو بھی اہل حدیث مجھے دیکھیں، تو براہ کرم ان تک یہ بات پہنچنی چاہیے کہ جب سعودی عرب کی بات کی جائے تو زبانیں سنبھال کر بات کریں، کیونکہ ہم یہاں پر بیٹھے ہیں آپ کی اصلاح کے لیے، اللہ گواہ ہے، اس سے آپ کی شخصیت مجروح کرنا مقصد نہیں ہے، بلکہ اس سے مقصد یہ ہے کہ آپ ایک اردو اسپیکر ہیں اور آپ سے اردو بولنا لوگ سیکھتے ہیں، آپ سے اچھی سیکھتے ہیں، آپ سے اچھے اخلاق سیکھتے ہیں، تو آپ جب کسی
حکمران کے بارے میں یا سعودی عرب کے بادشاہ اور ولی عہد کے بارے میں تذکرہ کریں تو اللہ کے لیے انصاف سے کام لیں یار. ایسے غیر معیاری الفاظ استعمال کریں گے جو آپ کی شائع نشان نہیں ہیں. محمد بن سلمان کے اوپر اگر آپ کچھ تنقید کرتے ہیں تو وہ تو آسمان پہ تھوکنے کے مترادف عمل ہوگا میرے بھائی, صحیح بتا رہا ہوں میں, آسمان پر تھوکنے کے مترادف عمل ہوگا. لیکن آپ خود مجروح ہو رہے ہیں نا, غیر معیاری الفاظ کا استعمال نہ کریں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی منع فرمایا ہے کہ اس طرح کے الفاظ اور اس طرح کے القاب کسی کے بارے میں منفی سوچ جو آپ پھیلا رہے ہیں اس سے گریز کرنا چاہیے. بس میری اتنی سی گزارش ہے. آپ کو اس ویڈیو کے میسج سے اختلاف کا حق حاصل ہے, لیکن ادب اور شائستگی سے میں اکثر آپ سے کہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا بھائی محمد عاقل, جدہ سے, مملکت سعودی عرب. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون